सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नदीर, जंग दोबारा शुरू हो गई। रात काफी हमले हुए। हमारे साथ अब्दुल कयूम साहब है। सर, मैंने आपको क्या कहा था कि ये जंग बंद नहीं होगी, और अचानक ये नेटो का इजलास और उसके बाद ट्रम्प का ये ऐलान, क्या देखते हैं आप? ये सही बात है नवाब साहब, आपने 3-4 दफा दोहराई है और ये सच्ची बात है आपकी। ये जंग बंद नहीं होने वाली, इसलिए कि वन साइडेड आप कहें कि एक डिसीजन ट्रम्प ले रहा है। धमकियां इतनी इतनी खतरनाक, जब मारेगा आदमी तो दूसरी साइड ईरान है। ये पाकिस्तान तो है नहीं है कि एक छोटे से वो कहते मेमो के ऊपर हुकूमत ही चेंज हो गई थी। ये ईरान है। ईरान ने बोला कि देखो तुम धमकियां मारोगे तो हम तुम्हारी धमकियों से डरने वाले है ही नहीं है, और सही अगर तरीके से चलोगे तो मुआहदा करो। लेकिन जैसे हमने प्रोग्रामों में बोला हुआ है और ईरान ने बहुत दफा रिपीट किया कि जो उसके अपने जाती मुफाद है ईरान का, उससे वो 1 इंच पीछे नहीं हटने वाले। अभी ट्रम्प जो है, ये चूंकि ऐसा शख्स है कि इसके बारे में अपने अमेरिकन कह रहे हैं कि ये झूठा आदमी है और ये खतरनाक आदमी है। कल एक ऐसा शख्स जो कि सदर के लिए खड़ा हो रहा था इसके खिलाफ, और वो हट गया था बाद में, तो उसने बोला कि हमने पहले ही बोला है कि इसको उठाओ, अमेरिका के लिए खतरा ट्रम्प है और कोई दुनिया का मुल्क नहीं है। तो अब वहां पे नेटो की मीटिंग होनी, ये वहां पहुंच जाता है और फिर वहां जाके नेटो वालों को कहता है तुम मिलो मेरे साथ और हम ईरान को वो सारी इसके मफादात खत्म करते हैं, मारते हैं। तो वो ना करके फिर इसने बयान भी दिया कि मैं बहुत मायूस हुआ नेटो के रिएक्शन से। अभी लाजमी बात है, ये अमेरिका का सदर है तो हर किसी को दबाने की कोशिश तो करता है। अभी नेटो को ये पता है कि ग्रीनलैंड लेने के लिए कोशिश कर रहा है, क्यूबा को दबाने की कोशिश कर रहा है। तो ये इसने खुद यानी ईरान के ऊपर अटैक्स किए कि क्योंकि ईरान चाहता है कि वो जो जहाज उसके गल्फ स्टेट के अंदर खड़े हैं या मूव कर रहे हैं वो ईरान की इंस्ट्रक्शंस के मुताबिक, फार्मूला के मुताबिक आउट हो और इन हो, और ये मान नहीं रहा। तो उससे फिर ईरानियों ने कुछ जहाजों के ऊपर फायर किया जो दलेरी के साथ निकल रहे थे वहां से, और फिर इसने उसके ऊपर अटैक कर दिया। 4-5 इसके ईरान के वो इलाके जो साहिल समंदर के ऊपर आप कहेंगे डिफेंस के पोस्टें हैं या जो भी है वहां, लेकिन ईरान ने भी काम नहीं किया। ईरान ने बोला हमने कुवैत के अंदर और जो सामने बहरैन है जहां अमेरिका ने बहुत बड़ा फिफ्थ इसका वो बेड़ा खड़ा है, तो वो दबा के उन्होंने मारा उसको। और आज फिर ईरान ने बोला कि अभी हम देखते हैं कि इसका रिएक्शन क्या आता है ट्रम्प का। अगर ये ज्यादा हमारे एरिया में या हमारे पोस्टों के ऊपर या डिफेंस इंस्टॉलेशन के ऊपर ये बमबारी करता है तो फिर हमारा रिएक्शन बहुत बुरा होगा और बहुत सख्त होगा। अच्छा सर, ये भी ईरान ने धमकी दी है कि जहां से हमले होंगे उन मुल्कों को खत्म कर दिया जाएगा, और ट्रम्प भी इस तरह की धमकियां दे रहा है। तो आप देख रहे हैं कि आने वाले दिनों में ये जो मुआहदा था या जो जंग रुकी थी वो तो उसका तो कोई फायदा नहीं हुआ, लेकिन दोबारा पेट्रोल की कीमतें ऊपर जानी शुरू होगी। ये सही बात है, क्योंकि जहां से भी ईरान ने पहले बताया हुआ कि जहां से जिस मुल्क फैसिलिटेट कर रहा है कि हमारे ऊपर अटैक हो, हम उसको पहले मारा है, फिर दोबारा सख्त मारेंगे। और उन्होंने बहरैन और कुवैत को मारा है कल, और बाकी उन्होंने बोला कि हम देख रहे किस किस और अड्डे से हमारे ऊपर हमले होंगे, हम उसको भी इतना ही सख्त रिएक्शन देंगे और इस दफा बहुत सख्त रिएक्शन देंगे, बहुत बुरे तरीके से हम मारेंगे। सिर्फ मिसाइल नहीं, ये उन्होंने एक पॉइंट आउट किया कि सिर्फ मिसाइलों से हमला नहीं होगा, कुछ और तरीके से भी हमले होंगे। तो ये तेलों की कीमत, जब कल से जंग हुई है, जहाज रुके हैं, तो फिर तेलों की कीमत फिर ऊपर चली गई है। और ये ट्रम्प ही की वजह से सब कुछ हो रहा है, क्योंकि ये धमकियों से डरा डरू के तो मुआहदा करना चाहता है। लोगों ने ये भी कहा, कमेंटेटर्स ने, कि ये जो ट्रम्प है ये जो ईरानी मजहबी लीडर था उसके जनाजे पे जो करोड़ों लोग बाहर निकले, वो इससे इनकी सारी वो ख्वाबो ख्याल मिले भेंट हो गया है, क्योंकि ये सोच रहे थे 2 दिन में पूरा ईरान कब्जा हो जाएगा। तो ये जब दुनिया करोड़ों बार निकली है और इतने उसमें बड़े बड़े कुतबे थे मोहम्मद साहब, उसने बोला कि हम बदला लेना चाहते हैं, ट्रम्प को इसी तरह मारो जिस तरह हमारे लीडर को मारा, इसराइल के वज़ीर-ए-आज़म को इसी तरह मारो जिस तरह उसने हमारे लीडर को मारा। तो ये 2 बंदे जो है ये हमारे टारगेट पे होने चाहिए। और ट्रम्प ने कल नेटो की मीटिंग में बोला कि ईरान मुझे कत्ल करवाना चाहता है। ये उसके अपने अल्फाज हैं, अपना रिपीट किया उसने। तो ये क्यों हुआ भाई?
اگر یہی سمجھے جب پتہ لگ گیا کہ ایران مار کھانے والا ملک نہیں ہے تو پھر دھمکیاں شمکیاں مار یہ کر وہ کر. تو دھمکیوں میں تو ایران کے کل جو پارلیمنٹرین کا وہ اسپیکر ہے اس نے بہت دلیری سے بولا ہے ایران کبھی بھی کسی بھی ملک سے دھمکیوں سے کبھی ڈرنے والا نہیں ہے اور یہ ہم ڈرنے والے ہے ہی نہیں. ہم لڑائی کریں گے چاہے کتنے سال جنگ ہو. پاکستانیوں کی جو مار پڑی ہے مبارک صاحب یہ پوائنٹ ہے بہت بڑا. یہ جو چاپلوس تھے یہ جو جعلی مارشل فیلڈ مارشل اور جعلی وزیر اعظم اور جعلی ڈپٹی پرائم منسٹر اور فارم منسٹر اور پارلیمنٹرین ان کے منہ پہ تماچے لگے ہیں کیونکہ یہ جو کچھ چاہ رہے تھے ایران سے کہ یہ کسی نے جبیاں شبیاں خوب شیعہ پونا سے بھی انہوں نے دکھایا وہ جو ان کا منسٹر بیٹھی ہے کس طرح وہ جا کے وہاں چپیاں مار. پاکستان کی بات تو ہم تب کریں ہمارے تو اپنے حالات ٹھیک نہیں ہے. 20-30 لوگ روزانہ وہاں پہ موت کی نیند میں سلا دیے جاتے ہیں. کبھی پولیس والے کبھی فوج کبھی کوئی تو ہم دوسروں کے معاملات کیا ٹھیک کرنے. ہمارا تو اپنا کام اتنا خراب ہوا ہے اس وقت. بالکل صحیح بات. آپ دیکھیں کہ پاکستان خود بہت بڑی مصیبت میں ہے پہلے سے ہی بہت عرصے سے. اور جب سے یہ جعلی فیلڈ مارشل انہوں نے بنایا میرے خیال میں اس کو اگر غیرت ہو شرم یا ہو تو یہ ریزائن کرے کیونکہ یہ اصلی فیلڈ مارشل نہیں ہے یہ جعلی ہے. یہ چیف آف آرمی اسٹاف ہر چیز جعلی ہے وہاں پہ. سر اصلی چیز ہے کون سی پاکستان میں؟ کوئی ایک کا نام لے دیں مجھے ذرا بتائیں. یہ صحیح بات ہے. یہ سارے سفارتی لوگ بنائے گئے تھے تبھی پاکستان کا بیڑا غرق ہو گیا. آپ ہمارے ہمسایہ ملک انڈیا میں دیکھیں 2.5 سال کے بعد 2 سال کے بعد آٹومیٹک ان کے جنرل چینج ہوتے ہیں اور کسی دنیا کے ملک لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہوتا. وہ ٹرن اس کی آتی ہے جو سینئر ہوتا ہے وہ چیف آف آرمی اسٹاف بنتا ہے. اس کی ایج اگر 1.5 سال ہے یا 2 سال ہے 3 سال ہے اس حساب سے وہ رہتا ہے چپ کر کے چلا جاتا ہے نیا بن جاتا ہے. یہاں پہ جو پاکستان کے ساتھ چونکہ حکومتیں جعلی آئی ہیں اور کرپشن سے آئی ہیں اور فراڈ کر کے آئی ہیں تو فراڈی لوگ انہوں نے ڈھونڈے جو ان کو سپورٹ کرے. تو کیانی کا آپ نام لے لیں باجوہ کا لے لیں اس کا لے لیں اس سے پہلے بھی جو لوگ آئے. تو آج جو پاکستان کا حالات ہیں جیسے ابھی آپ نے ذکر کیا کل کم از کم جو آزاد میڈیا وہ کہتے 50 فوجی کل مارے گئے بلوچستان میں 3 حملوں میں انہوں نے اٹیکس کیے ہیں. کدھر تھی ان کی فوج کدھر یہ ان کے چونکہ خود یہ جہاز لے کے گھوم رہے ہیں اور اس کی سارے جنرل عیاشیں کر رہے. تو اسی طرح فرنٹیئر میں علیحدہ مار رہے ہیں. پولیس والے غریب لوگ شریف لوگ ان کے پاس وہ اسلحہ بھی نہیں ہوتا جو فوج کے پاس ہوتا ہے. تو مبارک صاحب یہ سب چیزیں انڈیکیٹ کر رہی ہیں وہ چائنیز پروفیسر کی پریڈکشن 100% صحیح جا رہی ہے. وہ کہتے ہیں کہ یہ ملک سسٹین نہیں کرے گا کیونکہ اس کے اندر کرپٹ لوگ اس کو لیڈ کر رہے ہیں بددیانت لوگ اس کو لیڈ کر رہے ہیں حرام خور ملک کے جو چیدہ گنڈے ہیں وہ اس کو لیڈ کر رہے ہیں. تو ملک اس طرح چلتے ہی نہیں ہے دنیا میں. یہ پاکستان بہت جلد یہ پاکستان گرنے والا ہے. یہ اس کی بار بار پروڈکشن جو آ رہی ہے اس کے ثبوت آپ کے سامنے. 1 ملین فوج کروا کس طرح کل 50 فوجی مروائے صرف 50 روز میں. فرنٹیئر میں کتنے مار رہے ہیں پنجاب میں کتنے مار رہے ہیں سندھ میں مار رہے ہیں. چائنیز کے بڑے بڑے سائنسدانوں کو اور ان کے کام کرنے والے لوگوں کو مروایا گیا گوادر میں مروایا گیا. یہ سب چیزیں شو کر رہی مبارک صاحب کے یہ لیڈرشپ یہ جو جعلی ہے. میرے خیال میں آپ کے کور کمانڈرز جو اتنے جنرل ہیں 400-500 جنرل ہیں وہ سوچیں کہ جعلی فیلڈ مارشل کو اٹھا کے باہر پھینکے اور نیا چیف آف آرمی اسٹاف دیانتداری سے قابل ترین لوگ آپ چیف آف ڈیفنس بنائیں چیف آف آرمی اسٹاف بنائیں. اور یہ جعلی حکومت جعلی فیلڈ مارشل اور تمام وہ لوگ جو پاکستان کے اوپر چڑھ گئے اور لوگوں کو دبا رہے ان کو اٹھا کے باہر پھینکے. یہ آرمی کر سکتی ہے مبارک صاحب. قوم آپ کی مردہ ہے ان کے اندر وہ طاقت نہیں ہے جو یہ کر پائے. بہت شکریہ سر. جی مہربانی. اچھا ایران میں لوگ ٹرمپ سے بڑی نفرت کرتے ہیں. انہوں نے پچھلے دنوں جب یہ خمینی صاحب کے بارے میں بھی بتایا گیا اور سوری وہ جو ان کے سپریم لیڈر تھے تو وہاں پہ جو یہ ٹرمپ کی تصویر تھی اس پہ پتھر برسائے اور یہ بھی اعلان کیا گیا وہاں سے کہ کروڑوں ڈالر کا انعام دیا جائے گا. جو جس طرح ٹرمپ نے کہا مجھے جان کا خطرہ ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ اس کو جو جان کا خطرہ ہے تو اس نے جو ان کے سپریم لیڈر کو مروایا اور بھی لیڈرشپ جو ہے ان کی ان کو قتل کروایا. تو یہاں پہ اپنی جان ہر بندے کو پیاری ہوتی ہے دوسرے کی جان کی اہمیت نہیں ہوتی. ہونا یہ چاہیے کہ کوئی بھی لیڈر ہو ان کی عزت احترام ایک دوسرے کا کر کے بیٹھ کے ان معاملات کو حل کرتے. مگر یہ جنگ رکے گی نہیں. ہمارے پچھلے پروگرام دیکھیں میں نے ان میں بتایا تھا کہ
یہ کچھ نہ کچھ رنگ لے کے آئے گی. چینل کو سبسکرائب کریں. جڑے رہیں.